بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم دوستو، کیسے ہیں آپ سب؟ امید ہے آپ سب خیریت سے ہوں گے. دوستو، اس ویڈیو میں آپ کو بتاؤں گا کہ آپ اپنا جو ٹریول ریکارڈ ہے وہ آپ کیسے دیکھ سکیں گے یا چیک کر سکیں گے اپشر کے اکاؤنٹ میں. آپ کا اگر اپشر کا اکاؤنٹ ہے تو اس میں جو ٹریول ریکارڈ ہوتا ہے، جتنی مرتبہ آپ چھٹی پہ گئے ہو اپنے ملک میں، تو اس کا پورا ریکارڈ جو ہے وہ اپشر میں سیو ہوتا ہے، تو وہ آپ ایزیلی خود چیک کر سکتے ہو. اس لیے اپنا اپشر اکاؤنٹ جو ہے اس میں آپ نے لاگ ان ہونا ہے. تو یہاں پہ میں یہ لاگ ان ہو چکا ہوں اپشر اکاؤنٹ میں. تو یہ اوپر جو ڈیش بورڈ جو لکھا ہوا ہے، اس ڈیش بورڈ پہ آپ لوگ کلک کریں گے تو یہ دیکھیے یہ پورا جو ریکارڈ ہے، اور یہاں پہ یہ جو ہے نا ٹریول ریکارڈس، یہ ٹریول ریکارڈس ہے جو ہے یہاں پہ اپنے جتنی مرتبہ آپ لوگ اپنے ملک گئے ہو اس کا پورا ڈیٹا جو ہے، ریکارڈ جو ہے وہ یہاں پہ سیو رہتا ہے. تو یہاں پہ مور ڈیٹیل پہ کلک کریں گے تو یہ دیکھیے دوستو یہ پورا ریکارڈ جو ہے، جتنی مرتبہ آپ گئے ہو پاکستان، عمان، جہاں بھی آپ لوگوں کا اپنا ملک ہے گئے ہو، اور اس کی جو ایئر لائن ہے، کس کون سی آپ لوگ ایئر لائن میں گئے تھے، کس ٹائم پہ ڈیٹ پہ گئے تھے، اور ریٹرن کس ڈیٹ پہ ہو گئے تھے، سب کچھ جو ہے یہاں پہ لکھا ہوا ہے. آپ چیک کر سکتے ہو جتنے بھی ریکارڈ ہوتے ہیں وہ یہاں پہ سیو رہتا ہے. آپ دیکھ سکتے ہو جو ایگزٹ اور ری انٹری جو بھی پورا ریکارڈ جو ہے آپ اس میں چیک کر سکتے ہو. تو امید کرتا ہوں آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہوگی اور سمجھ میں ضرور آئی ہوگی. میرے اس یوٹیوب چینل کو پلیز سبسکرائب کریں، اور میرے اس ویڈیو کو لائک اور شیئر کریے گا. بہت بہت شکریہ. اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.